اب آپ یہ دیکھیں وہ لوگ جو سگریٹ بہت زیادہ پیتے ہیں ان کو کھانسی ہوتی ہے، اور اگر اس کھانسی کی وقت پر تشخیص نہ کی جائے، اس کا وقت پر علاج نہ کیا جائے تو امام دین بعد میں جا کر بہت زیادہ پیچیدگیاں ہو سکتی ہیں، کیونکہ جو تمباکو پینے والے ہوتے ہیں ان کے اندر ایک بیماری ہو جاتی ہے جسے ہم کہتے ہیں COPD۔ COPD، جی، اچھا، اسے ہم کہتے ہیں کرونک آبسٹرکٹیو پلمونری ڈیزیز، پھیپھڑوں کی وہ بیماری جس کے اندر سانس کی نالیاں بہت عرصے تک تنگ ہی رہتی ہیں۔ ہوئے ہوئے ہوئے، تو یہ دوائیوں سے ٹھیک ہو جاتی ہیں؟ دوائی سے ٹھیک ہوگی، لیکن اگر بہت لیٹ مریض ہمارے پاس آئے گا تو پھر ٹھیک نہیں ہو سکتی۔ اللہ معافی۔ پھر کھانسی امام دین کینسر کی وجہ سے ہو سکتی ہے پھیپھڑے کے۔ ہوئے ہوئے، کھانسی بعض اوقات یہ جو ہمارے سائنسز ہیں نا ان کی وجہ سے ہو سکتی ہے۔ سائنسس کیا ہیں؟ ہمارے چہرے کے اندر ہڈیاں ہوتی ہیں نا، ہاں جی، ان ہڈیوں میں خلائیں ہیں، اچھا اور ان کی وجہ سے ریزوننس پیدا ہوتی ہے اچھا جو آواز کو خوبصورت کرتی ہے۔ اچھا اچھا ٹھیک ہے، اگر ان میں انفیکشن ہو جائے تو تب بھی کھانسی ہو سکتی ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ایک برخوردار ہے ہمارا، وہ جب سویا ہوا اٹھتا ہے جی، تو وہ بتاتا ہے کہ یہاں پر نا اس کے تھوڑا سا ایسے پفینس ہوتی ہے، جیسے سوجا سوجا سا ہوتا ہے۔ سوجا سا اتنا ایک انگلی جیسا، ہاں جی، اچھا اچھا، وہ کیا؟ وہ تو امام دین دیکھنے کے بعد ہی معلوم ہو سکتا ہے۔ میں جو آپ سے کہہ رہا تھا کہ ہمارے ہاں لوگ کھانسی کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اچھا، ایسے ہی آ رہی ہے کھانسی تو اس طرح کا دبانے کی کوشش کرتے ہیں، یا کوئی شربت لے لیتے ہیں اچھا کہ جی شربت پی کے ہماری کھانسی ختم ہو جائے۔ جب تک آپ کھانسی کی وجہ ختم نہیں کریں گے اس وقت تک آپ کی کھانسی بہتر نہیں ہوگی۔ اب خود سوچیں، تپ دق، ٹیوبرکلوسس بہت بڑی وجہ ہے کھانسی کی، ٹھیک ہے۔ ایک اور بیماری ہوتی ہے جسے ہم کہتے ہیں سارکوائڈوسس۔ نہ تو یہ جتنی بیماریاں ہیں یہ انگریزوں نے بنائی ہیں، یہ انہی کی واقف ہے؟ امام دین جو انسان بھی ریسرچ کرے گا، ہاں، جو تحقیق کرے گا، جو مریضوں پر محنت کرے گا، جو کوئی بھی کسی قوم کا ہو، کسی ملک کا ہو، جو ریسرچ کرنے والا ہے جی، وہ کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن امام دین مسلمانوں نے بہت ریسرچ کی ہے۔ ہاں جی، یہ بھی میں نے، ہمارے بڑے بڑے سائنسدان ابن نفیس جیسے، ٹھیک ہے، بولی سینا جیسے، ایوی سینا جنہیں کہا جاتا ہے، انہوں نے کتاب لکھی القانون۔ انہوں نے پورا لکھا کہ انسان بیمار کیسے ہوتا ہے، اس کی علامات کیا ہوتی ہیں۔ تو ہمارے سائنسدانوں نے بہت بڑے کام کیے، لیکن جب ہم پیچھے ہٹ گئے تو پھر آپ کے بقول سارا علم مغرب میں چلا گیا۔ پھر انہوں نے ریسرچ شروع کر دی، انہوں نے تحقیق شروع کی، اور آج آپ دیکھ لیں، جب میں نے آپ سے کہا کہ سارکوائڈوسس، تو آپ کہتے ہیں کیا یہ مغرب میں بیماری ایجاد ہوئی تھی؟ جو بھی ریسرچ کرے گا وہ بیماری کے بارے میں بتا دے گا۔ بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا، کچھ لوگ یہ بھی شکایت کرتے ہیں کہ جی رات کو جب ہم سوئے ہوئے ہوتے ہیں تو ہمارا حلق جو ہے جی، وہ خشک ہو جاتا ہے۔ منہ عام طور پر ان کا خشک ہوتا ہے جو منہ سے سانس لیتے ہیں، جن کی ناک بند ہوتی ہے، اچھا، ٹھیک ہے۔ اچھا، یا بعض اوقات کچھ ایسی دوائیں ہیں، جیسے بعض لوگ نیند کی دوا لیتے ہیں، کچھ ڈپریشن کی دوائیں کھاتے ہیں، ان سے بھی ان کا منہ خشک ہو سکتا ہے۔ پھر وہ لوگ جو ڈائبیٹک ہوتے ہیں، جب ان کا شوگر لیول زیادہ ہونے لگتا ہے تو پھر ان کا بھی منہ خشک ہو سکتا ہے۔ اچھا، اب پھر آپ یہ بتائیں کہ کھانسی کی علامات کیا کیا ہوتی ہیں؟ امام دین کھانسی تو خود ایک علامت ہے۔ اوئے ہوئے، تو وہ مطلب کیسے پتہ لگتا ہے کہ جی کھانسی ہو گئی ہے؟ کھانسی کھانستے سے پتہ چلتا ہے؟ نہیں، بچہ ہے اگر، جی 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 وہ ایک دفعہ جی، کوئی بزرگ ہے جو آپ جیسا ہے، اچھا، ہاں جی، آپ ڈاکٹر ہیں تو آپ بزرگ بھی ہیں، بالکل بہت بزرگ ہو جی۔ اچھا، تو وہ کرتا تو اس آواز سے تو پتہ لگ جاتا ہے کہ اس کو کھانسی ہے۔ ہاں، یہ تو معلوم ہو جاتا ہے، لیکن ہم نے یہ معلوم کرنا ہوتا ہے کہ کھانسی کے ساتھ، جیسے میں نے آپ سے پہلے کہا کہ بخار ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، یا بلغم آتا ہے۔ بلغم اگر آتا ہے تو سفید رنگ کا ہوتا ہے، یا وہ ہرے رنگ کا ہوتا ہے، یا وہ پیلے رنگ کا ہوتا ہے، یا وہ کالے پارٹیکلز اس میں ہوتے ہیں، یا بلغم آرام سے نکلتا ہے، مشکل سے نکلتا ہے، بعض اوقات دھاگے کی شکل میں
بلغم نکلتا ہے، یا بعض اوقات وہ جھاگ ہوتے ہیں بلغم نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، پھر بعض اوقات بلغم اسمیل آتی ہے، یہ بھی ہم معلوم کرتے ہیں۔ پھر کچھ لوگوں کو کھانسی خشک ہوتی ہے، اب وہ لوگ کچھ نکلتا نہیں ہے، کچھ نہیں نکلتا، اور امام دین جب خشک کھانسی ہو تو ہمیشہ ایک بات ذہن میں رکھیں، وہ لوگ جو ہائی بلڈ پریشر کی دوائیں لے رہے ہیں ان میں سے ایک گروپ ہوتا ہے جسے ہم کہتے ہیں ایس انہیبیٹر، اچھا، ٹھیک ہے، وہ دوائیں بہت ہوتی ہیں، تو جب بھی خشک کھانسی ہو تو لازمی معلوم کر لیں کہ اس میں کسی دوا کا کوئی کردار تو نہیں ہے۔ اچھا، ریکشن جسے کہتے ہیں، جی، بعض لوگوں کو دواؤں سے الرجی ہوتی ہے، اچھا، تو ان کو پھر کھانسی ہو جاتی ہے۔ پھر ہم امام دین یہ دیکھتے ہیں کہ کھانسی کے ساتھ چھاتی میں درد ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، جی، لمبا سانس لینے سے درد ہوتا ہے یا درد چلنے سے ہوتا ہے۔ اچھا جی، کئی لوگوں کو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ سانس جو ہے جی وہ ناک سے لینا ہوتا بالکل، اور نکالنا جو ہوتا ہے وہ منہ سے۔ منہ سے بھی نکالتے ہیں اور بعض اوقات ہم ناک سے بھی نکالتے ہیں۔ اچھا، ناک سے کس صورت میں ہم ٹھیک ہے، نکالتے ہیں؟ ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جب ہم سانس باہر نکالیں تو ناک سے بھی نکالیں اور منہ سے بھی نکالیں، ایٹ اے ٹائم۔ عادت ہمیں یہ بنانی چاہیے، کیونکہ ایک ایسی کیفیت ہوتی ہے جس میں ہم ناک سے جب سانس باہر نکالتے ہیں تو ہم ہمنگ کرتے ہیں، آواز ایک خاص قسم کی نکالتے ہیں، ٹھیک ہے نا، اس طرح کی جب ہم یہ ہمنگ کرتے ہیں نا، ہاں جی، تو ہمارے ناک کے اندر جو موجود پردے ہوتے ہیں نا ان کی حرکت ہوتی ہے، اچھا، اور پھر اس سے کچھ ایسے کیمیکلز پیدا ہوتے ہیں جو ہمارے دل کی نالیوں کو، ہمارے جسم کی نالیوں کو پھیلاتے ہیں، اچھا، اور جب وہ نالیاں پھیلتی ہیں تو بلڈ پریشر نیچے آ جاتا ہے۔ یعنی انسان کے جسم میں جتنے بھی اعضاء ہیں جی وہ ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں، بالکل، کوئی بیکار نہیں ہے، نہیں، اور ہر جو عضو ہے جی وہ اپنی اپنی ڈیوٹی پوری طرح سے سر انجام دے رہا ہے۔ بے شک، امام دین جب کھانسی ہونا تو ایک تو سب سے پہلے اس کی تشخیص ہونی چاہیے، تشخیص ہو گئی، پھر اس کے بعد ہم ورک اپ کرتے ہیں، چھاتی کا ایکس رے کرتے ہیں، بلغم کا معائنہ کرتے ہیں، خون کے اور ٹیسٹ کرتے ہیں، اور اس کے بعد کچھ لوگوں میں ہم اسکین بھی کرواتے ہیں، اور جب ایک دفعہ تشخیص ہو گئی تو مریض آپ کا بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے۔